बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नेगेड आई के साथ मैं आपका होस्ट मोहम्मद खजर खान। आज का हमारा मौजू है माफिया। सबसे पहले तो ये लफ्ज माफिया है क्या? हमारी नज़र में हम लोग समझते हैं कि माफिया एक गरीब शख्स मुलव्वस है इसके अंदर, एक अमीर शख्स मुलव्वस है। ऐसा नहीं है। माफिया किसी भी तबके का नाम नहीं है। माफिया एक ऐसा नजरिया है जो आज हमारी कौम के अंदर रच बस चुका है। और आज ये मौजू इसलिए हम छेड़ने पर मजबूर हुए क्योंकि जो इस वक्त मुल्क के अंदर सूरत हाल चल रही है और उसके अंदर जिस तरीके से हमारे माफिया सरगर्म हुए हैं, तो ये देखकर बहुत अफसोस होता है कि हमारी आने वाली नस्लें हमसे क्या सीख रही हैं और हमारे बड़ों से क्या सीख रही हैं। अगर लोग तनकीद करते हैं सियासतदानों के ऊपर, जिस सियासतदानों ने मुल्क को लूट लिया, हुक्मरानों ने तबाह बर्बाद कर दिया, तो मैं उन लोगों को एक बात कहना चाहूंगा कि जैसी कौम वैसे हुक्मरान। अगर हम अपने गली मोहल्लों में अगर देखें, अगर हम अपने ताजरों को देखें, अगर हम अपने बाजारों में मार्केटों में जाकर देखें, तो क्या कर रहे हैं लोग आपके सामने सारी चीजें। एजुकेशन सेक्टर में चले जाएं तो एजुकेशन माफिया कौम को इस वक्त लूट रही है। आप सेहत के सेक्टर में चले जाएं तो सेहत में लोग हमें लूट रहे हैं। आप जो अशियाए खुदनोश्त है आप उसके अंदर चली जाएं तो वहां पर लोग किस तरीके से आपको लूट रहे हैं। हर जगह एक माफिया बैठा हुआ है। अगर मैं बात करूं कि इस मुल्क का गरीब गुर्बत की ढाल दिखाकर पुष्ट पराई कर रहा है इस माफिया की, तो कहना गलत नहीं होगा। अगर मैं ये कहूं कि इस मुल्क का ताकतवर तबका ताकत की तलवार दिखाकर पुष्ट पराई कर रहा है माफिया की, तो ये कहना भी गलत ना होगा। मैं चंद बातें करता हूं और चंद हवाले देता हूं जो हमने पिछले कुछ दिनों से एक्सपीरियंस कर रहे हैं और सारी चीजें देख रहे हैं, और उसी की बुनियाद पर आज हमने ये मौजू शुरू किया। एक मांस का डब्बा जो कि 300-400 रुपए का दस्तयाब था इस शहर के अंदर, इस मुल्क के अंदर, और अब उस डब्बे की कीमत 1200-1300 पर जाकर पहुंच चुकी है। आगे बढ़ते थोड़ा सा, अगर हम बात करें इस मुल्क के अंदर जो लोग प्लाज्मा डोनेट कर रहे हैं, ठीक है, बहुत सारे अच्छे लोग हैं जो प्लाज्मा दे रहे हैं, लेकिन वहीं एक बड़ी तादाद ऐसी भी है जो 1-1 लाख रुपए 2-2 लाख रुपए में अपना प्लाज्मा बेच रहे हैं। और इसी तरह बहुत सारे निजी अस्पताल हैं जो कि प्लाज्मा 5-5, 6-6 लाख रुपए में फरोख्त कर रहे हैं। प्राइवेट सेक्टर को कोई पूछने वाला नहीं है, माफियाज को कोई पूछने वाला नहीं है कि क्या हो रहा है। हम बात करें जी इस शहर के अंदर सना मक्की के बारे में सुनने में आया इस मुल्क में कि जी ये बड़ी मुफीद हर्ब है, लोग इस्तेमाल करें, बड़ी अच्छी जड़ी बूटी है। लोगों ने जी इसके हवाले निकालने शुरू किए, दीनी हवाले। 150 रुपए किलो बिकने वाली चीज रातों रात 1500 रुपए और कहीं 2500 रुपए किलो में फरोख्त होने शुरू हो गई। और अब तो ये सूरत हाल है कि मार्केट में काल पड़ चुकी है, वो चीज दस्तयाब ही नहीं है। अब इसमें जरा बताएं कि क्या ये सियासतदान है जो मार्केटों में आके, जो शहरों में आके इस तरह की हरकतें कर रहे हैं, ये हमारी ही अपनी आवाम है जो इन सारी चीजों में मुलव्वस है। अब अगर हम थोड़ा सा आगे निकले तो आजकल एक खास किस्म की ड्रग की जो है बड़ी सुनगुन है कि जनाब ये बड़ा मुफीद है कोरोना के अंदर। और उस ड्रग से बनने वाली दवाएं जो कि कराची के अंदर, मैं होलसेल मार्केट की अगर बात करूं, उन दवाओं के डब्बे जो थे वो 300-400 रुपए का डब्बा था, जो कि इस वक्त इन्हीं होलसेल मार्केटों में वो 4000 रुपए 5000 रुपए का बेचा जा रहा है। क्यों? क्योंकि लोगों को इसकी जरूरत है। लोगों को अगर ये नहीं मिला तो उनकी जानें खतरे में पड़ सकती हैं, और सिर्फ इसी चीज को फायदा पहुंचाकर ये माफियाज हमें लूट रही हैं। और इस शहर के अंदर लोग चाहे जिस भी हालत में जिंदगी गुजार रहे हैं उनको कोई फर्क नहीं पड़ता। अब मैं थोड़ा आगे चलूं तो यही हाल हम देख रहे हैं कि ऑक्सीजन सिलेंडर्स की दुकानों के ऊपर है। ऑक्सीजन सिलेंडर्स की दुकानों पे क्या सूरत हाल है जनाब? आप 15,000 रुपए डिपॉजिट रखवाएं, आप 20,000 रुपए डिपॉजिट रखवाएं, जब जाकर आपको एक छोटा सा सिलेंडर मिलेगा जिसका किराया आपको दिन का 1500 से 2000 रुपए तक बढ़ना पड़ेगा गैस के साथ। वही सिलेंडर जो कि 600-700 रुपए के किराए पे मिल रहा था गैस समेत, वो इस वक्त शहर के अंदर 1500 रुपए का मिल रहा है, और उसके ऊपर भी आपको 15 से 20,000 रुपए डिपॉजिट रखवाना पड़ रहा है। ये इस शहर की सूरत हाल है। अगर मैं बात करूं हुकूमत की, तो जनाब हम तो पहले भी कह चुके हैं और अब फिर से कह रहे हैं कि हमें नजर नहीं आता कि इस मुल्क में कोई हुकूमत है, कोई हुकूमत नाम की चीज है। क्योंकि हम समझते हैं कि जहां हुकूमत होती है वहां कानून की रिड होती है। इस मुल्क के अंदर कोई कानून की रिड कुछ नजर नहीं आता। ऐसा नहीं है हमारे पास इदारे नहीं है, ऐसा नहीं है इदारों में मुलाजमी नहीं है। हर सूबे का हेल्थ केयर कमीशन बना हुआ है, हर सूबे का, चाहे सिंध हो पंजाब हो। लेकिन जब बात की जाती है कि हेल्थ केयर कमीशन काम क्या कर रहे हैं,
ہیلتھ کیئر کمیشن پرائیویٹ سیکٹر کو, پرائیویٹ ہاسپٹلس کو کیا دیکھ رہا ہے, جو کہ 10-10 لاکھ روپے 8-8 لاکھ روپے کے بلز بنا رہے ہیں لوگوں کے. تو جناب آگے سے جواب کچھ نہیں ہوتا سوائے صرف باتیں گھمانے کے. مختلف صوبوں کے وزراء نے پریس کانفرنسز کی, نیشنل ٹیلی ویژنز پر آ کر یہ بات کی کہ جناب ہیلتھ کیئر کمیشنز کام کر رہے ہیں اپنا, ہیلتھ کیئر کمیشنز اپنی کارروائیاں کر رہے ہیں. ہم یہ سوال کرتے ہیں ان لوگوں سے, ہم یہ سوال پوچھتے ہیں ان وزراء سے کہ اگر ہیلتھ کیئر کمیشنز اس شہر کے اندر, اس ملک کے اندر کارروائیاں کر رہے ہیں, تو ہیلتھ کیئر کمیشنز نے جن ہاسپٹلس کے خلاف کارروائیاں کی ہیں ان کی رپورٹس کو پبلک کیوں نہیں کیا گیا؟ ان اسپتالوں کے ناموں کو, ان کلینکس کے ناموں کو, ان ڈاکٹرز کے ناموں کو پبلک کیوں نہیں کیا جا رہا جو کہ 6-7 لاکھ روپے لے رہے ہیں؟ ہم جیسا ایک عام شہری اگر گلی محلے میں بیٹھ کر یہ چیز سمجھ سکتا ہے, یہ چیز جان سکتا ہے کہ جناب کس اسپتال میں کیا ریٹ ہے, تو کیا اس ملک کے اداروں کو نہیں معلوم کہ اس شہر کے اسپتالوں میں کیا ریٹ لیے جا رہے ہیں؟ اس ملک کے اداروں کو نہیں معلوم کہ شہر کے اندر سلنڈر کی ریٹ کیا چل رہے ہیں, دواؤں کے ریٹ کیا چل رہے ہیں؟ جناب کہاں سو رہا ہے ہمارا ہیلتھ کیئر کمیشن؟ دوائیں اس ملک کے اندر, اور جو ہمارے ملک کے اندر جو سرجیکل ماسک اور ساری چیزیں ہیں, تو ملک کے اندر چند ایک کمپنیز بنا رہی ہیں, یا پھر ہمارے پاس سامان امپورٹ ہو کر آ رہا ہے. امپورٹ پر کیا ہمارے اداروں کی چیک اینڈ بیلنس کی پالیسی نہیں ہے؟ کیا ان کو نہیں پتا کہ کس ریٹ پر ہمارے ملک میں سامان آ رہا ہے؟ کیا نہیں پتا کہ کس ریٹ پر ہمارے ملک میں سامان فروخت ہو رہا ہے؟ اور جو مینوفیکچررز ہیں چند, کہ ہمارے اداروں کو اتنا نہیں پتا کہ وہ مینوفیکچررز کس ریٹ پر سامان بنا رہے ہیں اور مارکیٹوں پہ کس ریٹ پر سامان بیچا جا رہا ہے. اگر میں کہوں کہ یہ سب معلوم ہونے کے باوجود بھی وزراء خاموش بیٹھے ہوئے, تو یہ عوام سوچنے پہ مجبور ہو جاتی ہے کہ کہیں شاید ہمارے وزراء بھی ان مافیاز کا حصہ بن چکے اور ان مافیاز کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اور ان مافیاز کی گٹھ جوڑ کا حصہ ہے. اب ہم نے بات کی ان ساری چیزوں کی, ان چیزوں کو حل کس طرح سے کیا جائے, کیا اقدامات اٹھائے جائے جن سے ان چیزوں کو بہتر بنایا جا سکے. میں سمجھتا ہوں اس وقت صرف ان اقدامات کی ضرورت ہے کہ آپ کو کچھ سخت فیصلے اٹھانے پڑیں گے اور ان مافیاز کے خلاف کھڑا ہونا پڑے گا. وہ فیصلے کیا ہے؟ تو فیصلے یہ ہے کہ اس ملک میں ہر ڈسٹرکٹ میں ایک ڈسٹرکٹ آفس ہے, اس ملک کے اندر ہر جگہ پر یوٹیلیٹی سٹورز موجود ہیں. تو کیا حکومت اتنا کام نہیں کر سکتی کہ جو اس وقت جو چیزیں ضرورت کی ہیں, جو لوگوں کو ملنی چاہیے, جو دوائیں, جو ماسک ہیں, وہ یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے فروخت کیے جائیں تاکہ کوئی بھی شخص ان کو بلیک نہ کر سکے, چاہے ہول سیلر ہو چاہے ریٹیلر ہو, وہ اپنی من مانی قیمت میں ان کو فروخت نہ کر سکے. یوٹیلیٹی سٹورز کے ذریعے, ڈسٹرکٹ آفیسز کے ذریعے آپ اس کی فروخت کو حکومتی ریٹ پر آسان بنا سکتے ہیں, مگر آپ نہیں بناتے. اسی طرح اگر ہم بات کریں, آپ بولتے ہیں سیلف کوارنٹائن ہو جائے عوام. جناب میں کہتا ہوں اس ملک کے اندر لوگ کرونا سے ہی مر رہے ہیں. لوگ اس لیے مر رہے ہیں کیونکہ ان کو گائیڈنس نہیں مل رہی ہے. لوگ اس لیے اس ملک میں اپنی جانوں سے ہاتھ دھو رہے ہیں کیونکہ ان کو علاج نہیں مل رہا ہے. کیسے ملے گا؟ کیا گائیڈنس ہے؟ صرف گائیڈنس یہ کہ سوشل ڈسٹینسنگ کریں, ہوم کوارنٹائن ہو جائے. ارے جناب ان کو آپ سہولیات تو فراہم کریں. جن لوگوں کو گیس نہیں مل رہی, جن لوگوں کو آکسیجن سلنڈر نہیں مل رہے, وہ کیا ہوم کوارنٹائن ہو؟ کئی لوگ ایسے اس وقت شہر کے اندر جن کو آکسیجن لینے میں, جن کو سانس لینے میں مشکلات کا شکار ہے, لیکن مسئلہ کیا ہے کہ ان کے پاس پیسے نہیں ہے 15,000 20,000 روپے بڑھنے کے. اس کا بھی طریقہ کار ہے, آپ اس کو بھی آسان بنا سکتے ہیں. اگر حکومت پاکستان ایسے لوگوں کو جن کے پاس پیسے نہیں ہے آکسیجن جو ہے وہ اویل کرنے کے, اگر آپ ان کو مفت میں آکسیجن نہیں پرووائڈ کر سکتے, تو جناب خدا کے واسطے ڈسٹرکٹ آفیسز کے ذریعے اور جو آپ نے یوٹیلیٹی سٹورز بنائے ہوئے ان کے ذریعے ان آکسیجن سلنڈرز کی فروخت کو آسان بنائیں, حکومتی ریٹس پہ فروخت کریں, بغیر ڈپازٹ لیے ہوئے لوگوں کو دیں, تاکہ وہ لوگ اس مشکل وقت میں اپنی جانیں بچا سکیں, اپنے پیاروں کی جان و مال کا تحفظ کر سکیں, اور اپنے اس پورے جو ہم نے ایک خلاصہ کیا اس وقت جو مافیاز ہیں پورے ملک کے اندر جو کام کر رہی ہیں, ہم ان ساری چیزوں کا اب یہاں پر اختتام صرف اس بات پہ کرتے ہیں اور اس اپیل پہ کرتے ہیں حکومت پاکستان سے کہ خدا کے واسطے اس وقت لوگوں کو آپ کی ضرورت ہے, اس وقت عوام کو آپ کے اداروں کی ضرورت ہے. خدا کے واسطے کچھ کریں, اور وہ مافیاز جو اس شہر کے اندر, جو اس ملک کے اندر سرگرم ہے اور جن کو کوئی فرق نہیں پڑتا کہ عوام کس طریقے سے زندگی گزار رہی ہے, عوام کس طریقے سے چیزیں افورڈ کر رہی ہے, میں ان سے بھی اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے واسطے سدھر جائیں تو بہتر ہے, ورنہ ایسا نہ ہو کہ یہ عوام
کہیں جوش و جذبے کے اندر آ کر پھر اپنا احتساب خود کرنا شروع کر دیں. شکریہ.